الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ویل بیوٹی. اللہ پاک آپ سب پر اپنی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائیں اور آپ سب کی زندگی ہمیشہ ہستی مسکراتی رہیں اور صحت تندرستی اللہ پاک سب پر عطا فرمائے اور ناگہانی آفتوں سے سب کو بچائے. آمین ثم آمین. بہت ہی بیوٹیفل اور بہت ہی حسین آج آپ کے لیے فریش فلاور ارینجمنٹ لے کر آئے ہیں. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. لائک کرنا اور کمنٹس کرنا مت بھولیے گا. سب کی یہ ارینجمنٹ اور ان کی خوبصورت فلاور انشاءاللہ آپ بہت انجوائے کریں گے اور آپ کو بہت ہی پسند آئے گی یہ ارینجمنٹ. اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھا کیجیے. لائک اور کمنٹ ضرور کیا کیجیے. آپ کی کمنٹس کا ہمیں بہت انتظار رہتا ہے اور آپ کی کمنٹس سے ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے. سب یہی بہت خوبصورت ارینجمنٹ ہے. آپ گھر کو بہت ہی خوبصورت بنا سکتے ہیں. یہ سینٹر ٹیبل کے لیے زیادہ اس میں ارینجمنٹ دکھائی گئی ہے. بہت ہی خوبصورت ارینجمنٹ ہے سینٹر ٹیبل کے لیے, ڈریسنگ کے لیے. سب کے ہی فلاور اور ان کی حسین کلیکشن انشاءاللہ بہت انجوائے کریں گے. اگر آپ پیشنس ارینجمنٹ سے ریلیٹڈ کسی طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز آپ ہمیں ضرور بتائیے. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے آپ کی پسند کی ہی ویڈیو لے کر آئیں. سب کے ہی فلاور اور ان کی حسین ارینجمنٹ خوش ہماری نیو دیکھنے والے ویور سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کے پاس پہنچ سکے اور آپ ویڈیو کو انجوائے کر سکیں. سب کی ہی ارینجمنٹ اور ان کے حسین فلاور انشاءاللہ آپ کو پسند آئیں گے. یہ دیکھیے یہ ٹیبل ارینجمنٹ ہے. زیادہ تر اس میں ٹیبل ارینجمنٹ دکھائی گئی ہے. تو سینٹر ٹیبل ارینجمنٹ جو ہوتی ہیں ڈرائنگ روم کی, ان کے لیے بہت ہی خوبصورت یہ ارینجمنٹ دکھائی گئی ہے. انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گی. خوش رہیں, خوش رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. زندگی بخیر رہی, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. لائک کرنا اور کمنٹس کرنا مت بھولیے گا. اپنا, اپنے گھر والوں کا, اپنی صحت کا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.